تصویر پیش کرنے لایا ہے دوستو کشمیر پاکستان جو اڑک ٹوٹ حصہ ہے کشمیر پاکستان جو شہر کا ہے ہندوستان جب کشمیر میں کجریوں کا ظلم برپرت کرے رہا ہے اسانے جو سخت لفظوں میں مسمت کر لوں گا دوستو ہندوستان میں ہندوستان آرمی ہندوستان کی سرکار مودی سرکار کشمیر میں کشمیری مائرن کے بارن میں وٹھی کشمیر کے وادی میں روٹن کے رسن کے چوکن کے کھیلے رہی ہو گئے کشمیر کے بیڑوں کی استعمال استعمال کشمیر میں کترنی ڈہ کنکھا کرفیو لاگو کرے ان کے پکا انڈیا ماریا پہ وجے کشمیر کے شاگردن کشمیر کے نیارن پہ شرم کرائی پی وجے اصا ہندوستان کے شیطان گیری والے عمل جو سخت لفظن پہ مسمت کیا تھا اے ہندوستان کے بدائیں تھا چاہے کشمیر پاکستان جو اڑ ٹوٹ حصہ ہے تم دو دماغ جائیں گے ہم کھیر کہیں گے تم دو دماغ جائیں گے ہم کھیر کہیں گے تم کشمیر مانگو گے قسم خدا کی مودی سرکار ہم تمہیں چیز دیں گے دوستو مودی سرکار کے کچھ دن کا جنگ جو شروع ہوگا وقتاً بے وقتاً جنگ جو لالو تھا کندا چن معلوم کیا بدائے تھے چاہو تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال اگ میں فرمایا ہے مشرق کا اگلی اسلامی ریاست جانے گریا گرا ہتھیار ہوں گا جنجا اشارہ پاکستان اڈیا ہے وہ قصبہ ہند جی جنگ ہندوستان کا فتح کندو مودی سرکار جو چنگ جو تو اسا کے تنکو دری ان چنگ جو سرور کائنات رحمت للعالمین اسا کے 1400 سال اگ میں کھٹن جو مبارک ہونی چاہیے مودی سرکار اے انہاں جی انتظامیہ شاید پنج ہاتھ جی جنگ کارگل جی جنگ اے انہاں سا گدا گد ابھینندن جے جہاز انوار چین وے سارے چلیو پر میں ہندوستان کے پاکستانی میڈیا دے توسط سا قاضی من جی سول سوسائٹی دے توسط سا بتائیں تو چاہو تے جے گدا دا پنج کبرا دوست نہ کرو انشاءاللہ اندر چنیا کی ستائی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جے کتی ثابت تھی دی سچ ثابت تھی دی ہندوستان دے ہندوستان جو دلی لال قلعہ تے پاکستان جو پرچم لا رہی تے نظر ایندو دوستو گزرے ایک سال کا وٹی چورن لٹیرن کرپٹ ٹھگن منشیات اسمگلرن کے خلاف جگو پاکستان کے ادارن تارک ورتو تو سیاسی آنٹیوں سیاسی پٹھوں ادیوں جگہ کجرین کیا جیلن میں ڈرامے بازی کر رہے ہیں ہکڑوں میں وہ مارو ہو جو کچھ عرصوں میں ایک جلسے میں جو ہو اگر مجھے اگر ہم کھڑے ہو گئے تو کشمیر کشمیر سے کراچی تک سارا شہر بند سن بند ہو جائے گا پروانہ کے بتائیں تو چاہے تو تجھے گرفتاری تھے تجھے ظلہ مسٹر 10% بند رکھو اسا پاکستان آرمی کے پاکستان کے ادارن کے اسا مرشد جیا مقدس تا سمجھو اسن دے پاکستان جے انچ انچ کے اسا پاجے دھرتی کا ودی پیارو تا سمجھو تہا یا جے کو سیکیورٹی ادارن تے الزام تراشی کرے رہا ہو اسا تا جن الزام تراشن کے رد تھا کہوں سخت لفظن میں مذمت تھا کہوں آخر میں مار کشمیری عوام جو ترجمانی کندے ایک شعر چاہی پانچ تقریر جو اختتام کندم ہتھی کالی ظلمن سے لڑن داسی لڑن ڈسجو ہتھی کالی ظلمن سے لڑن داسی لڑن ڈسجو امید ہے یقین ہے کھٹن داسی کھٹن ڈسجو جے اگیا ایا چپل چپلن چا سینا ڈارے وچندا سی چپلن چا سینا ڈارن ڈسجو جیڑے جیل آئے اگڑی
لكن سأجد جوبري ضروري يو أسان جو حقا حق وطن داسي فتنو دي سجو كتر جاي خلامي کا آمارن پہتر كتر جاي خلامي کا آمارن پہتر جران داسي تفرحان واني اي سوريا پادشا جا كي هر شيح تيران داسي رحن دي سجو أسان جا دکا اي جمع ويدا حليا هان يارو تشمير جاي پاک مقدس درتی تا هندوستاني فوج جا پلیت پیر پرے تھی تا وہ وڈا ٹک کر کلندازی کلندچو پاکستان زندہ باد